आज़ाद बोल इंडिया आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं आदिल खान आज़ाद। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को खुली धमकी दे दी है। कह दिया है कि ईरान को अब बिना किसी शर्त के सरेंडर करना होगा, हथियार डालने होंगे, जंग बंद करनी होगी। साथ ही ये भी कह दिया है कि आयतुल्लाह खामनेई को हमने ढूंढ निकाला है। डोनाल्ड ट्रंप ने फिलहाल ये ट्रंप ने कहा कि अभी उन्हें मारने का प्लान नहीं है, लेकिन कल क्या हो जाए कोई कह नहीं सकता। दूसरी तरफ तुर्की ने इसराइल के फाइटर जेट्स को अपनी फिजाई हुदूद से भगा दिया है, खदेड़ दिया है। ये एक और खबर है। एक तरफ ट्रंप की धमकियां हैं, दूसरी तरफ तुर्की का एक्शन है, और इस बीच तेल अवीव में ईरान के बैलिस्टिक मिसाइल हमलों की खौफनाक तस्वीरें सामने आ गई हैं। 18 जून को भी वही हो रहा है जो 13 जून से चला आ रहा है। आयरन डोम एक बार फिर से फेल हुआ है और तेल अवीव में कई जगह आग लगने की खबर है। ईरानी मिसाइलें फिर से तबाही मचा रही हैं। तो सबसे पहले आपको दिखाते हैं वही तस्वीरें जो कुछ देर पहले इसराइल की दारुल हुकूमत तेल अवीव पर ईरान के मिसाइल हमले के बाद सामने आई हैं। उसके बाद वो दोनों बड़ी खबरें जिनके लिए आपने ये वीडियो खोला है। देखिए इसराइल पर बरसती ईरान की बैलिस्टिक मिसाइलों के ये नज़ारे। תשמע, אני בשוק. לא הבנתי למה צועקים. אין כבר, זהו. וואו, כמו כוכבים נופלים. איזה שקט זה. תשמע, אני בשוק. לא הבנתי למה צועקים. יואו. אין כבר, זהו. चलिए अब पहली अहम खबर का रुख करते हैं इन तस्वीरों के बाद। डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान पर एक नया हमला बोला है अपने लफ्ज़ों से और कहा है अनकंडीशनल सरेंडर, बिना किसी शर्त सरेंडर करो। ये मुतालबा किया गया है और खामनेई साहब की ज़िंदगी को लेकर भी डोनाल्ड ट्रंप ने धमकी दे डाली है। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के खिलाफ अपने बयानात का लहजा और ज़्यादा सख्त कर दिया है। ट्रुथ सोशल पर अपनी पोस्ट के ज़रिए डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान से बिना शर्त सरेंडर का मुतालबा करते हुए कहा है कि हमने ईरान के एयर स्पेस पर मुकम्मल कब्ज़ा हासिल कर लिया, यानी कि ईरान का आसमान अब अमेरिका और इसराइल के कब्ज़े में है। ईरान के पास, ये कहा गया है अमेरिका की तरफ से, कि ईरान के पास अच्छे रडार और एयर डिफेंस हैं, लेकिन अमेरिका के मुकाबले ये कुछ भी नहीं है। ट्रंप ने यह भी दावा किया कि अमेरिकी इंटेलिजेंस को पता है कि ईरान के रहनुमा आयतुल्लाह अली खामेनेई कहाँ पर हैं। ट्रंप ने लिखा, हमें मालूम है सुप्रीम लीडर कहाँ छुपे बैठे हैं। वो जगह हमने ढूंढ ली है, उन्हें लोकेट कर लिया है। वो आसान निशाना यानी एक इजी टारगेट है हमारे लिए। हम जब चाहें उन्हें ख़त्म कर सकते हैं, लेकिन अभी हम उन्हें मारने के लिए उन पर हमला नहीं कर रहे, कम अज़ कम अभी तो नहीं। यानी इनकार नहीं किया है कि कल हमला नहीं करेंगे आयतुल्लाह अली खामनेई पे, जैसे IRGC के कमांडर्स पर किया। ट्रंप ने इस जंग में अमेरिका के शामिल होने की तरफ इशारा करते हुए और खुली धमकी देते हुए लिखा कि हम ना ईरान के आवाम पर मिसाइल्स गिराना चाहते हैं, ना अपने फौजियों को मरवाना चाहते हैं, लेकिन हमारा सब्र अब ख़त्म हो रहा है।
اور آخر میں اپنی پوسٹ میں بولڈ لیٹرز میں ٹرمپ نے لکھا انکنڈیشنل سرنڈر، یعنی بنا شرط سرنڈر کر دو ایران سے۔ یہ سب اس وقت ہو رہا ہے جب اسرائیل ایران جنگ کے درمیان امریکہ کے سیدھے دخل کا خوف بڑھتا جا رہا ہے۔ ٹرمپ کے بیانات نے اس ٹینشن کو اور زیادہ بڑھا دیا ہے، اور اخباروں کی سرخیاں تو اور زیادہ اسے آگے بڑھا رہی ہیں، بتا رہی ہیں کہ امریکہ کے فائٹر جیٹس مڈل ایسٹ کی طرف جا رہے ہیں ایڈیشنل۔ خیر، ایک اور خبر کا رخ کرتے ہیں۔ وہ دوسری اہم خبر یہ ہے کہ اسرائیلی فائٹر جیٹس نے ترکی کے ایئر اسپیس کی خلاف ورزی کی تو پھر F-16 اڑے ترکی سے اور انہیں روکا اور کھدیڑ دیا۔ ترکی نے کہا اب جنگ ہمارے دروازوں تک آ گئی ہے۔ ترکی کے دوگرو ہیبر اخبار کے مطابق اسرائیلی وار پلینز نے ترکش ایئر اسپیس میں یعنی فضائی حدود میں داخل ہونے کی کوشش کی، جس کے بعد ترکی کے فائٹر جیٹس کو فوراً اڑایا گیا اور اسرائیلی جیٹس کو کھدیڑ دیا گیا۔ ترکی کے F-16 جیٹس نے اسرائیلی پلینز کو انٹرسیپٹ کیا۔ بار بار ریڈیو پر وارننگ دی گئی کہ یہاں سے چلے جاؤ، یہ ہمارا ایئر اسپیس ہے، تم یہاں کیسے آئے؟ اس کے بعد وہ اسرائیلی جیٹس پیچھے ہٹنے پر مجبور ہو گئے، بولے اے واللہ گاردش جا رہے ہیں۔ اس واقعے کے بعد ٹرکش آرمی نے پورے ایسٹرن بارڈر پر الرٹ جاری کر دیا ہے۔ 24 گھنٹے کا ارلی وارننگ سسٹم ایکٹیویٹ کر دیا گیا ہے۔ ترکی میں بڑا الرٹ ہے، یہ ایکٹیویٹ کیا گیا ہے وارننگ سسٹم تاکہ کسی بھی اگلی کوشش کا فوراً جواب دیا جا سکے۔ کیا جواب دیں گے؟ چلا دیتے ایک چھوٹی سی مثال۔ دوگرو ہیبر نے اس حادثے کو ایک سنجیدہ کشیدگی قرار دیا ہے اور کہا ہے کہ اب تک جو جنگ فلسطین اور ایران تک محدود تھی، اس کا اصلی خطرہ اب ترکی تک پہنچ چکا ہے۔ مجھے راحت اندوری کا شعر یاد آ گیا، لگے گی آگ تو آئیں گے گھر کئی زد میں، یہاں پہ صرف ہمارا مکان تھوڑی ہے، ترکی کو کیا اس بات کا علم نہیں تھا؟ ترکش اخبار نے یہ بھی لکھا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ارادتاً خلاف ورزی کی گئی ہو، جس سے انکارا کے ایئر ڈیفنس سسٹم کو ٹیسٹ کرنا تھا۔ اسرائیل دیکھنا چاہتا تھا وہ کہاں ہے۔ ترکی نے صاف کہہ دیا ہے کہ اس جنگ کی آگ اب ہماری دہلیز تک آ گئی ہے۔ ایردوغان کو سوچنا ہوگا کہ وہ آگے کیا کرنا چاہتے ہیں۔ 2-3 ہیڈ لائنز ہیں، وہ یہ دیکھ لیجئے۔ ہم نے کل رات کے شو میں دنیا بھر کی خبریں میں آپ کو یہ بتایا تھا، ہم اس سے ملتے جلتے کچھ لوگوں نے شو بنا لیے ہیں، مجھے پتہ چل رہا ہے، لوگ کمنٹ کر رہے ہیں۔ تو دیکھیے، چوری چکاری تو چلتی رہتی جو جس کی عادت ہے۔ آپ کو پتہ ہے میرا چہرہ ہے، میرا فارمیٹ ہیں، 3 شو ہیں بنائے ہوئے، تو اسے دیکھ کر آ جایا کریے، آپ کو اچھی سچی خبریں پوری خبروں کے طریقے سے مل جائیں گی، جس میں لپڑ جھپڑ کچھ نہیں ہوگی اور فیکٹ کے ساتھ ہوں گی۔ ہم تو کبھی ایسا ویسا تھمبنیل بھی نہیں لگاتے ہیں، تو فکر مت کریے، کرنے دیجیے، جو جس کی عادت ہے وہ کرنے دیجیے۔ اشرق الافسد کی خبر دیکھ لیجیے۔ US موونگ فائٹر جیٹس ٹو مڈل ایسٹ ایز اسرائیل ایران وار ریجز۔ اسرائیل اور ایران کے بیچ جیسے جیسے جنگ کا دائرہ بڑھ رہا ہے، جیسے جیسے ٹینشن ہائی ہو رہی ہیں، امریکہ نے اپنے ایڈیشنل فائٹر جیٹس مڈل ایسٹ کی طرف روانہ کر دیے ہیں۔ اور یہ خبر اپنے آپ میں بتاتی ہے، وہ جو کہہ رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کہ ہم اپنے فوجی نہیں مروانا چاہتے، ہم ایران کی عوام کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتے، یعنی کہہ رہے ہیں کہ یہ ہو سکتا ہے کہ ایران کی عوام کو نقصان پہنچے، ہم بامبنگ کریں، ہو سکتا ہے ایران جواب دے تو ہمارے فوجی بھی مریں، ہم اس سب سے بچنا چاہتے ہیں، اس لیے ایران فوراً سرنڈر کر دے۔ اور اس ٹینشن کی بانگی یہ ہے، ایک امریکی آفیشل نے کہا ہے کہ یہ جو ڈپلائمنٹ ہو رہا ہے امریکہ کے فائٹر جیٹس کا، اس میں F-16 ہیں، F-22 ہیں اور F-35 فائٹر جیٹس بھی اس میں شامل ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اب آ رہی ہیں، اور اس لیے بھی آ رہی ہیں تاکہ ایران کی طرف سے جو میزائلز کو اگر انٹرسیپٹ نہ کر سکیں تو کم سے کم جو ڈرونز آ رہے ہیں اسرائیل پر آ کر ہٹ کر رہے ہیں، ایرانی ڈرونز، انہیں یہ لوگ شوٹ ڈاؤن کر سکیں، انہیں مار کر نیچے گرا سکیں۔ اور فائٹر جیٹس تو کامبیٹ ہیلی کاپٹر سے بھی، جو ڈرونز ہیں وہ کامبیٹ ہیلی کاپٹر سے بھی گرا دیے جا سکتے ہیں، یہ تو فائٹر جیٹس ہیں۔ اچھا، UK کے جو پرائم منسٹر ہیں کیر اسٹارمر، انہوں نے کہا ہے کہ اس بات کا کوئی اشارہ نہیں ہے کہ ٹرمپ کی طرف سے ہمیں کوئی اشارہ نہیں ملا کہ امریکہ جو ہے وہ ایران اور اسرائیل کے کانفلکٹ میں داخل ہونے جا رہا ہے یا اس جنگ کا حصہ بننے جا رہا ہے، کیونکہ ابھی یہ لوگ G7 میں ملے تھے جہاں سے کل ڈونلڈ ٹرمپ ایک نکل آئے تھے۔
तो फिलहाल ये टेंशन्स बढ़ती जा रही हैं। ईरान की तरफ से अलग दावे हैं, इसराइल की तरफ से अलग दावे हैं। हमने कल कहा था कि ईरान ने कोई फाइटर जेट जो गिराए हैं, अभी तक हमें उससे तस्वीरें नहीं मिली, लोग समझे नहीं। यहाँ हमारे पास कमेंट आते हैं कि आदिल भाई वो जो आपने बताया था 10 फाइटर जेट मार कर गिराए ईरान ने, उसका क्या हुआ, उसकी क्या खबर है, कोई वीडियो आया? तो हमें नहीं मिला। तो हमने यही कहा कि भैया हमने दावा करके दिखाया था, कल जो हमने कहा था वो आप लोग समझ लें कि ईरान की आर्म फोर्सेस ने दावा किया है कि हमने 10 फाइटर जेट मारे। हमें नहीं पता है, वो दावा कर रहा है, हम उसकी खबर सुना रहे हैं। तो हमने कहा कि भाई वो सवाल हम अपने व्यूअर्स के अपनी स्टोरी में रखते हैं हमेशा, भले उनका नाम लें ना लें। तो ये चक्कर है कि भाई उसने पूछा कि वो कहाँ है तस्वीर, तो हमने कहा हमारे पास तस्वीर कोई नहीं आई है। लोग समझे कि आप तस्वीर मांग रहे हैं। सोचा करिए, कुछ चीज़ें सोचा करिए। बहुत बहुत शुक्रिया। सलामत रहिए, खुश रहिए, नकालों से सावधान रहिए, 3 4 5 6 जो भी हों। थैंक यू।